دین کبھی ظلم و ستم سے نہیں پھیلتا، دین تو محبت سے پھیلتا ہے، اور اولیاء اللہ کے آستانے صرف محبت کا پیغام دیتے ہیں، یہاں کوئی فرقہ واریت نہیں، جو بھی آتا ہے میرا خدا اسے شفا عطا فرما دیتا ہے، سبحان اللہ، اس لیے کہ ہمارے دل میں عشق رسول ہے اور عشق مصطفیٰ کریم کا یہ کرم ہے کہ وہ پوری کائنات کے لیے رحمت العالمین ہے، سبحان اللہ، اس لیے دربار سے کسی کو چھیڑا نہیں جاتا، جو بھی آتا ہے اسے شفا مل جاتی ہے۔